हेलो व्यूअर्स। उर्दू तंज़ो मिज़ाह के इमाम समझे जाने वाले मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी ने एक दफ़ा कहा था कि हमारे यहाँ मज़हब इतने बड़े पैमाने पर तजारत के लिए इस्तेमाल होता है कि अगर इस पर इनकम टैक्स लगा दिया जाए तो मुल्क का सारा कर्जा उतर जाए। लेकिन टैक्स लगाने वाले खुद इस तजारत के हिस्सेदार हैं। अभी कुछ दिन पहले जब बरतानवी हाई कमीशन का एक मासूम सा गोरा चिट्टा सा वफद सेक्रेटरी दाखिला पंजाब के दफ्तर में चाय की चुस्कियां ले रहा था, तो उन्हें एक ऐसी अपनी तरफ से खुशखबरी सुनाई गई कि उन बेचारे गोरों के लिए, जिसे फिल्मों में होता है, बिस्किट हाथ से गिरते गिरते बचे थे। हमारे बड़े ही आला दिमाग ब्यूरोक्रेट्स ने बड़े फ़ख्र से सीना चौड़ा करके बताया जी कि पंजाब के 66,667 इमाम मसाजिद को 25-25 हज़ार रुपये माहाना एजाज़िया दिया जा रहा है, जिसके मद में सिर्फ सालाना 20 अरब रुपए जो है वो हंस खेल कर कौमी ख़जाने से निकाल लिए जाते हैं और उनमें बांट दिए जाते हैं। तो ये सुनकर बरतानवी वफद जो है वो अपने माथे पर हाथ उन्होंने रखा और ये सोचा कि कम वक्त जो हम हैं यहाँ सोलर पैनल, ग्रीन एनर्जी और प्राइमरी स्कूल की ग्रांट्स, उनके बारे में बातचीत करने आए थे, लेकिन यहाँ पर तो असल एनर्जी का जो मंबा है वो तो कुछ और ही है। और कुछ सोशल मीडिया के शरारती बुकरातों ने अपने जाली ज़राए के दावे करते हुए कि उनके मुताबिक पंजाब हुकूमत के एक ब्यूरोक्रेट जो कि हालिया दिनों में बरतानिया से पढ़ कर आए हैं ताज़ा ताज़ा, उन्होंने हुकूमत के लिए एक ड्राफ्ट तैयार किया कि इन 67,000 मौलवियों को एक हदायतनामा जारी कर दिया जाए और उसके मुताबिक वो अपने हर जुमे के खुतबे जो हैं उनके मुताबिक अरेंज करेंगे। तो उन शरारती सोशल मीडिया एक्टिविस्टों के मुताबिक जो ड्राफ्ट मौलवियों के हवाले किया गया, उसके व्यूअर्स चंद पॉइंट्स पढ़कर ही मौलवियों के पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई। वो चंद पॉइंट्स हमारे हाथ भी लगे हैं जो मैं चाहता हूँ कि आपके साथ भी शेयर किया जाए। अब खुदा जाने कि उनमें कितनी सच्चाई है और कितना झूठ है, लेकिन ये तो उनके अपने ज़राए दावा करते हैं। तो जनाब, जो पहला ड्राफ्ट 25-25 हज़ार रुपये माहाना तनख्वाह लेने वाले मौलवियों के हवाले किया गया था, उसके मुताबिक जो गाइडलाइन हुकूमत की जानिब से दी गई उसमें ये शामिल था कि मौलवी अवाम को ये तबलीग करेंगे कि कोई भी मुसलमान किसी भी दूसरे मुसलमान के पीछे नमाज पढ़ सकता है, उसे किसी का जो मसलक है वो जानने की ज़रूरत नहीं। गाइडलाइन में ये भी लिखा था कि नफ़रत की बजाय मोहब्बत की बात की जाएगी और आवाम को अक्ल की तरगीब दी गई। अब आप खुद सोचिए व्यूअर्स, मेंबर की सियासत का बुनियादी उसूल ही हम लोगों ने यह बना रखा है कि जज्बात को हमेशा उबाल पर रखा जाए। अगर आवाम ने अक्ल का इस्तेमाल शुरू कर दिया तो, और अगर सब के पीछे नमाज पढ़ने शुरू कर दी तो हमारे अपने जो ब्रांड्स हैं मजहबी, उनका क्या होगा। मार्केट में पिछले 1400 साल से जो मसाले की फ्रेंचाइजीज हमने खोल रखी हैं उनका तो दिवालिया ही निकल जाएगा। और अगर जैसे मिसाल कोका कोला और पेप्सी एक ही बोतल में आप लोगों को मिलने लगे हैं तो फिर एक ब्रांड की तो फैक्ट्रियाँ बंद हो जाएंगी। हम तो पिछले 40 साल से पब्लिक को ये समझा कर अपना रिस्क कमा रहे हैं कि सामने वाली गली की मस्जिद में वहाँ पर जाने से ईमान आपका खारिज हो जाएगा, और आप 25,000 रुपये देकर इन मौलवियों से इनके 40 साल बिजनेस मॉडल छीनना चाहते हैं। तो व्यूअर्स, तीसरी शिक के मुताबिक मौलवी ये ऐलान करेंगे कि कोई भी मौलवी मस्जिद में या मदरसे में या फिर कहीं भी बच्चों के साथ जिनसी हवस करता हुआ पकड़ा गया तो उसे फ़ौरन सीसीडी के हवाले किया जाएगा और उसकी कम से कम सज़ा जो मुतय्यन की जाएगी वो नेफे में पिस्तौल चलने वाली होगी, और फिर उसके खिलाफ मौलवियाना बाइकाट भी किया जाएगा इज्तिमाई। अब इस शिक पर तो गोया हुजरों में सफ़े मातम ही बिछ गई, शोर मच गया कि ये तो हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है, हम अपने मामलात अपने ही तरीके से हल करते हैं और करते रहेंगे। आप रियासती कानून को बीच में लाकर हमारे तकद्दुस को पामाल कर रहे हैं, ये मौलवियों का उनका फीडबैक था। और चौथी शिक के मुताबिक V8 गाड़ियाँ, लैंड क्रूज़र्स और अरबों रुपए के जो पैलेसेस में रहने वाले हमारे बहुत ही नेक और पारसा मजहबी रहनुमा जो है उनका बाइकाट किया जाएगा, और जितने भी ये मौलवी हैं उनको रसूलुल्लाह पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह की भूख की ज़िंदगी का अमली नमूना जो है वो पेश करना होगा। ये वो शिक थी जहाँ पहुँचकर जो मुकम्मल तौर पर यह तजुर्बा नाकाम हो गया। तमाम मौलवियों ने फ़ौरन जवाब दिया, जनाब
سادگی اور غربت کا درس دینے کے لیے اسٹیج پر امیر ہونا اور امیر لگنا بہت ضروری ہے. اور غریب آدمی جو ہے وہ جب غربت کی بات کرتا ہے تو لوگ اس کی مجبوری سمجھتے ہیں کہ یہ غربت کی بات کر رہا ہے. لیکن جب 3.5 کروڑ 5.5 کروڑ کی گاڑی سے اترنے والے اور ریشمی جبہ پہن کر کوئی مولوی مائی پر یہ کہتا ہے جی کہ یہ دنیا تو فانی ہے اور اصل مزہ بھوک کاٹنے میں ہے, تو پبلک پر اس کا رو پڑتا ہے. آپ ہمیں امیروں کا بائیکاٹ کہہ کر ہمارے رول ماڈلز ہی ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ مولویوں کا واویلا شروع ہو گیا اس شک کے بعد. آپ کا فیوریٹ کوئی مولوی ہے؟ مولوی تو ہو ہی نہیں سکتا فیوریٹ. مولوی کا مطلب ہی یہ کہ بے ایمان ہوگا وہ. مولوی کا مطلب ہوتا ہے بے ایمانی. ملا مولوی کا کہتے ہیں, اس کا مطلب ملا. ملا اقبال کی شاعری پڑھ لے نا, کیا کہتے ہیں ملا کسے کہتے ہیں. مولوی تو کوئی, مولوی کا تو مطلب ہی کہ بے ایمان ہے. دین بیچنا شروع کر دیا اس نے. اب 5ویں شک کے مطابق تمام مولوی اور مذہبی علماء کوئی نہ کوئی ہنر سیکھیں گے تاکہ وہ محنت کی کمائی کھانے کا چسکا بھی اپنے منہ کو لگا سکے اور چندہ بند کر دیا جائے گا. تو ویورز, ابھی یہ جو 66,000 مولوی ان 5 شکوں تک کی پہنچے تھے کہ ان کا پورا بدن جو ہے وہ کانپنے لگا, وہ پسینے میں شرابور ہو گئے اور ان کے ہاتھ سے ان تمام شکوں کے جو کاغذات تھے وہ گر کر زمین بوس ہو گئے, اور ان کے اپنے اندر سے آوازوں کا شور آہستہ آہستہ بلند ہوتا گیا کہ آپ کو یہ سہولت میسر نہیں, یعنی آپ کو یہ سہولت میسر نہیں. اب دیکھیے نا کہ سوشل میڈیا پر ایک دانشور نے یہ لکھا کہ ہم نے 25,000 روپے میں ایک ایسی فوج تیار کر لی ہے جو ہمارے حال کو تو تباہ کر ہی رہی ہے, اب مستقبل کی بنیادیں بھی یہ فوج جو ہے وہ کھودے گی. میں ان دانشور صاحب سے بڑے مؤدبانہ انداز میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بھائی, مستقبل کی فکر وہ کرتے ہیں جن کا کوئی حال ہو. ہمارا تو حال اتنا شاندار, رنگین اور سنسنی خیز ہے کہ ہمیں مستقبل کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی ہے. ہماری فلم تو روزانہ کی بنیاد پر چلتی ہے, روزانہ کی بنیاد پر تبدیل ہوتی ہے. ایسے میں اگر ممبر سے تھوڑا سا مسالہ مل جاتا ہے مولویوں کی طرف سے تو زندگی کا لطف ہی دوبالا ہو جاتا ہے. اگر یہ 66,000 امام مساجد جو ہیں وہ صبح و شام لاؤڈ سپیکر پر پبلک کو یہ نہ بتائیں کہ پڑوس کے ملک میں کیا سازش ان کے خلاف ہو رہی ہے, فلاں فرقے کے پیچھے نماز کیوں نہیں ہوتی ہے, کیوں یہ ناجائز ہے, اور لبرل خواتین کس طرح ہمارے معاشرے کو تباہ و برباد کر رہی ہے, فحاشی عام ہے, تو عوام تو بالکل ہی نکمے ہو جائیں گے. اور عوام کے پاس سوچنے کے لیے صرف کیا رہ جائے گا, مہنگائی, بجلی کے بل, آٹے کا بحران, بے روزگاری اور طرح کی فرسٹریشن. اب کچھ سیانے جو ہے وہ مشورہ دے رہے ہیں کہ اگر حکومت 20 ارب روپے دے رہی ہے تو ان مولویوں کے خطبات بھی حکومت کی طرف سے ہی جاری ہونے چاہیے جو لکھے ہوئے ہوں, جیسے کہ ٹرکی میں ہوتا ہے یا سعودی عرب میں ہوتا ہے. اب اس پر تو توبہ ہی بنتی ہے کہ آپ ٹرکی اور سعودی عرب کا موازنہ جو ہے وہ ہمارے آزاد اور خود مختار ملک سے کر رہے ہیں جہاں کے مولوی بھی خود مختار ہیں. ٹرکی میں تو دیانت نام کا ایک سرکاری محکمہ ہے جو ہر جمعے کو پورے ملک کے مولویوں کو ایک ہی خطبہ بھیجتا ہے, اور کسی مولوی کی یہ مجال بھی نہیں ہوتی ہے کہ وہ اس میں اپنی طرف سے ایک لفظ بھی ایڈ کر سکے یا نکال سکے. سعودی عرب میں بھی ممبر جو ہے وہ مکمل طور پر ریاستی بیانیے کے انڈر کام کرتا ہے, لیکن ہمارے ہاں اگر کسی امام صاحب کو حکومت نے فرض کیا, فار انسٹنس یہ کہا کہ جمعے کے خطبے میں آپ نے صفائی ستھرائی پر اہم بات کرنی ہے, یہ بہت اہم ہے, تو امام صاحب جو ہے وہ جمعے کے دن ممبر پر کھڑے ہو کر پہلا جملہ ہی لازمی طور پر یہ کہیں گے کہ جی لوگوں, یہ حکومت ہمیں صفائی کا کہہ کر دراصل ہمارے ایمان کو صاف کرنا چاہتی ہے, یہ مغرب کا ایجنڈا ہے, یہ مغربی سازش ہے. ہمارا مذہبی طبقہ جو ہے وہ اتنا ویورز معصوم نہیں ہے کہ 25,000 روپے کے بدلے اپنا ہی بیانیہ بیچ دے. وہ پیسے بھی حکومت سے لیں گے, دعا بھی حکومت کی تباہی کی کرتے رہیں گے, اور خطبے میں یہ بھی عوام کو بتاتے رہیں گے کہ جی موجودہ حکمران فاسق ہیں اور فاجر ہیں, ان کا کسی طرح بھی آپ ان کو فالو نہ کریں. اب آپ خود بتائیے فائدہ اس میں سب کس کو ہوا ہے؟ کیا بیوروکریسی کو یا حکومت کا فائدہ ہوا ہے جس نے 20 ارب روپے میں 66,000 لاؤڈ سپیکر جو ہے اپنے کنٹرول میں کرنے کی امید ہی لگا لی ہے, یا پھر مولوی صاحب کا جنہیں 25,000 روپے بھی مل جائیں گے ہر مہینے اور یہ اپنا ایجنڈا چلانے کی آزادی بھی برقرار رکھیں گے کیونکہ ان کو کوئی قابو تو کر نہیں سکتا. مگر اہم بات تو یہ ہے کہ نقصان صرف اور صرف عام آدمی کو ہوا ہے جو پٹرول پر بھی ٹیکس دیتا ہے, آٹے پر بھی سیلز ٹیکس دیتا ہے, بجلی کے بل پر بھی دیتا ہے, اور پاور ود ہولڈنگ سرچارج بھی دیتا ہے,
تاکہ اس 20 ارب روپے کی جو دیسی گھی والی نرسری ہم بنا رہے ہیں اس کو ہرا بھرا رکھا جا سکے۔ خدا ہمارے اس 20 ارب روپے کے بجٹ کو نظر بد سے بچائے، یہ ہماری بہت دعا ہے، اور ہمیں ایسے ہی مزید انقلابی فیصلے کرنے کی توفیق بھی عطا فرماتا رہے، تاکہ ہمارا حال تو جیسا ہے سو ہے، مستقبل کا بھی کوئی کسی قسم کا خطرہ باقی نہ رہے۔ سب مل کر بولیں آمین۔ آپ ویورز اس بارے میں کیا کہتے ہیں ضرور شیئر کریں، ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔